ایل ڈی اے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف ان ایکشن، شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا قوانین کے برعکس تعمیر شدہ عمارتوں کے خلاف دوسرے روز بھی آپریشن۔ پائن ایونیو میں 6 عمارتیں جزوی طور پر مسمار۔ آپریشن کے دوران سٹیٹ آفس، 4 دیواری اور غیر قانونی تعمیر کیے گئے گھر گرا دیے گئے۔ کینال روڈ اور شاہکام چوک میں بھی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن۔ بحریہ ٹاؤن گیٹ کے نزدیک غیر قانونی مارکی کو گرا دیا گیا، جبکہ ڈیفینس روڈ پر قائم دکانیں مسمار کر دی گئیں۔ آپریشن کی سربراہی ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ سلمان محفوظ نے کی، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر افراز اختر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر احسان نواز اور پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود رہی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔